تو ابھی اج اج سامنے سب بس وے کا ہمارا حملہ تمنا ساتھ وے اللہ بابا جی هذا بولو رحمت الله هذا جاي سوير ده هذا قال لي مليا الله اخر دن انا رحمت واكيا مرغلا رضا هاي رضا وہاں کی نوری ہے ادب وہاں ضروری ہے رضا وہاں نوری ہے ادب وہاں ضروری ہے رضا وہاں کی نوری ہے ادب وہاں ضروری ہے رضا وہاں کی نوری ہے ادب وہاں ضروری کہ ادب سے سر جھکا کر کہ ادب سر جھکا کر سب کا سلام کہنا اے نسیم مسکرا کر تو میرا سلام کہنا وہ ملے تو جان انور خدمن کے چھوم لینا وہ ملے تو جانے انور قدم کے چوم لینا وہ ملے تو جانے انور قدم لی کے چوم لینا بتا کر میرا نام پھر بتا کر سب کا سلام کہنا اے نسیم مسکرا کر تو میرا سلام کہنا در مصطفیٰ پہ جا کر سب کا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم ربنا یہ ہمارے دوست علی جناب نواز نواز علی صاحب کی اسٹوڈیو اوپن ہوئی ہے آر این اسٹوڈیو بامقام یہ کلاک ٹاور نیئر کلاک ٹاور ادھر صاحب مکان محلے کی ایک دم اپوزٹ سامنے بڑی اچھی اسٹوڈیو اوپن ہوئی ہے دعا کریں اللہ اسے خوب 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 ترقی عطا کرے اب آپ جو بھی سوال کرنا ہے ان سے کر سکتے ہیں بات کرو سر کتنے سال سے ایکسپیرینس ہے اسٹوڈیو میں آپ کو آٹھ سال سے سر پہلے کہاں سروس دیتے تھے تم کیا نام بولو اسٹوڈیو نام بولو